अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो चलें जी, नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है इश्क यारम और ये नावल है रूह यारम का सीज़न नंबर 2 है और इस नावल को लिखा है अरीज शाह ने। ठीक है, तो चलें जी शुरू करते हैं इस नावल को। और नावल शुरू करने से पहले हमेशा की तरह छोटी सी प्यारी सी मुन्नी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि नावल कैसा लग रहा है आपको। और नए आने वाले व्यूवर से रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलें जी, जल्दी जल्दी से नावल का आगाज़ करते हैं। बाहर मैरी और शफा की आवाज़ सुनकर रूह ने दरवाज़ा खोल दिया। वो अपनी यारम की नाचाकी को घर की मुलाजमा पर जाहिर नहीं करना चाहती थी, लेकिन दरवाज़ा खोलते ही सामने ही यारम को बैठे देखा और उसके दरवाज़ा खोलते ही उठकर उसके करीब आया था। उसकी आंखें सूजी हुई थीं, यकीनन वो काफ़ी देर से रो रही थी। यारम को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। यारम को अपनी बात की गहराई का एहसास हो चुका था। शायद जिन अल्फाज में उसने रूह को ये बात समझाने की कोशिश की थी वो अल्फाज बहुत सख्त थे। रूह मेरी जान, आई एम सॉरी, मुझसे गलती हो गई। मेरा वो मतलब नहीं था जो तुमने समझा। यारम प्लीज़ रूम के अंदर चलकर बात करें। मैं नहीं चाहती कि हमारी बातें कोई दूसरा सुने। रूह ने दरवाजे से अंदर दाखिल होती शिफा और मैरी को देखकर आहिस्ता आवाज़ में कहा, अस्सलाम वालेकुम सर, आज आप गए नहीं काम पर? मैरी ने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं, आज और बहुत काम है, तुम लोग जाओ अपना काम करो, वो सर्द आवाज़ में कहता कमरे में दाखिल हुआ तो रूह भी कमरे में दाखिल होते दरवाज़ा बंद कर चुकी थी। यारम का यह अंदाज शफा या मैरी के लिए नया नहीं था, इसलिए वह दोनों ध्यान दिए बगैर किचन की जानिब आ गई थी। रूह, मैं अपनी गलती एक्सेप्ट कर रहा हूँ ना, तो बात क्यों नहीं कर रही हो मुझसे? वो बेड पर उसके नज़दीक बैठा उसके दोनों हाथ थामे हुए था, जबकि रूह से नज़र ना मिलाते हुए इधर उधर देख रही थी और उसकी बातों को मुकम्मल नज़रअंदाज कर रही थी। यारम काज़मी हर चीज़ बर्दाश्त करता था, लेकिन उसकी रूह से नज़रअंदाज करे ये बात उसकी बर्दाश्त से बाहर थी। बस बहुत हो गया रूह, मैं तुम्हें कब से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और तुम मेरी बात पर ध्यान ही नहीं दे रही हो। मानता हूँ गलत अल्फाज बोल दिए हैं, लेकिन बात गलत नहीं थी मेरी। तुम्हें तकलीफ लेने का इरादा नहीं है, तुम्हें तकलीफ देने का इरादा नहीं है मेरा। बस तुम्हें ज़िंदगी की धूप छाँव समझाना चाहता हूँ। अब वो सख्ती से कह रहा था। मैं सब समझती हूँ यारम, मुझे कुछ और नहीं समझना, अब जाएं यहाँ से, मुझे आपका चेहरा ही नहीं देखना। वो हाथ उसके हाथों से छुड़वाती हुई बेड पर लेटने लगी। कुछ नहीं समझती तुम मेरी जान, नहीं समझ पा रही हो तुम। बहुत मुश्किल है ये ज़िंदगी। और क्या कहा तुमने, मेरा चेहरा नहीं देखना चाहती? एक ही दिन में क्या इतना बुरा लगने लगा हूँ मैं? वो उसे बाजू से पकड़कर एक बार फिर से ना तरफ बिठा चुका था, बल्कि अपने बेहद करीब करते हुए उसके गिर्द बाहों का हिसार भी तंग कर चुका था। हाँ, बहुत बुरे हैं आप बहुत ज़्यादा बुरे। इतनी गंदी बात कही भी कैसे आपने? अंदाज़ा भी है आपको क्या आज आपने मुझे कितनी तकलीफ़ पहुंचाई है? यारम, आप सारी ज़िंदगी माफ़ी मांगते रहे तब भी इस गलती की कोई सॉरी नहीं हो सकती। ना चाहते हुए भी एक बार फिर से उसकी आंखें नम होने लगी और उसके आंसू यारम को बेचैन करने लगे। जानता हूँ बहुत गलत बात कर दी है मैंने, इसीलिए तो माफ़ी मांग रहा हूँ। आई नो इस बात की कोई सॉरी नहीं होती, लेकिन मेरी रूह, तुम अपने यारम को माफ़ कर सकती है ना? मैं वादा करता हूँ तुमसे कि मैं आइंदा तुम्हें कभी नहीं कहूँगा शॉपिंग के लिए। प्लीज़ रोना बंद करो, तुम्हारी आंखों में ये आंसू नहीं देख सकता मैं। उसकी ये आंसू साफ करते हुए उसकी नम पलकों को छू कर उसे अपने सीने से लगा चुका था, जबकि रूह को तो सिसकने का जैसे एक और बहाना मिल गया। उसके सीने से लगकर वो फूट फूट कर रोने लगी। मैं नहीं जाऊंगी अकेली शॉपिंग पर, सुन लें आप। आंसुओं की रवानी में कमी आई तो उसने उंगली उठाकर कहा, जबकि सिर अभी उसके सीने पर ही था, कोई ज़रूरत नहीं है, हम एक साथ चलेंगे। यारम ने इसकी उंगली को चूमते हुए उसका नाजुक सा हाथ अपने हाथ में लिया था। और वहाँ भी नहीं जाऊंगी जहाँ लैला और मासूमा जाती हैं, उसने फिर से कहा। हाँ मेरी जान, मैं तुम्हें पार्लर जाने के लिए भी कभी नहीं कहूँगा, और वैसे भी वो तो ये सब कुछ खूबसूरत दिखने के लिए करती हैं, लेकिन मेरी रूह है ही खूबसूरत, उसे इस मसनूई बनावट की कोई ज़रूरत नहीं है। यारम ने उसकी बात की तस्दीक की थी। और आपको अकेले भी नहीं जाने दूंगा आइसलैंड की बहन के पास, वो सूसू करती उसके सीने में मुंह छुपाती बोली तो यारम के लिए अपनी मुस्कुराहट छुपाना मुश्किल हो गया।
ऑफ कोर्स मेरा बच्चा, मैं अकेले नहीं जाऊंगा। हम दोनों साथ चलेंगे। अगर अकेला गया तो वहाँ की औरतें मुझे खा जाएंगी। और सोनू भी हमारे साथ चलेगा, वो सूसू करती लाड से बोली। तो इस बार यारम ने से घूर कर देखा। अगर आपने मुझे घूरा तो मैं फिर से रोने लगूंगी, रू धमकी देते हुए बोली। तुमने रू, तुम मेरी नरमी का नाजायज फायदा उठा रही हो, यारम ने जरा सख्ती से कहा था। आप मुझे डांट रहे हैं? वो उसके सीने से मुंह निकालती मासूमियत से बोली। नहीं मेरी जान, मैं तुम्हें कैसे डांट सकता हूँ? वो उसे एक बार फिर से अपने सीने से लगा गया। हम सोनू को लेकर चलेंगे ना? उसने मासूमियत से पूछा। वो मासूमा के पास रहेगा रू, और इस बात पर चाहे तुम मुझसे नाराज हो या राजी, लेकिन इस कुत्ते को मैं हम दोनों के बीच में नहीं आने दूंगा, वो अटल अंदाज में बोला। और वो जैसे हारते हुए खामोशी से उसके सीने पर दोबारा सर रख गई। आपको काम से देर हो रही है ना, आप गए क्यों नहीं? रू ने पूछा। तुम मुझसे नाराज थी रू, और फिर जब तक तुम आराम से नाश्ता करके मेडिसिन नहीं ले लेती तब तक मैं कैसे जाता? सारा दिन एक पल को भी सुकून नहीं मिलता मुझे। खैर, तुम्हारी वजह से बहुत लेट हो चुका हूँ। मैं उठकर जल्दी से लेट हो चुका हूँ। मैं उठकर जल्दी से नाश्ता करो। सुबह जो इतनी मोहब्बत से तुम्हारे लिए नाश्ता बनाया था वो ठंडा हो चुका है। आओ तो मैं कुछ और बनाकर खिलाता हूँ अपने हाथों से। वो प्यार से इसके दोनों हाथ चूमता हुआ बोला और उसे अपने साथ लिए बाहर आया था। ये बात तो वो भी समझ चुका था कि रूह को आसान लफ्ज़ों में ये मुश्किल बात समझाना बहुत मुश्किल है। इसीलिए उसने सोच लिया था कि रूह को अपने तरीके से समझाएगा। रूह को बहादुर बनाने और दुनिया से लड़ने की हिम्मत देने के लिए उससे अपना तरीका इस्तेमाल करना था। उस पर गुस्सा करके, उसे डांट कर कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकता था। यारम, ये कैसा है? उसने एक छोटे से बेबी ड्रेस को देखकर पूछा। रोज ये सोनू को फिट नहीं होगा, यारम ने बेजारी से कहा। ओहो यारम, मैं सोनू की बात नहीं कर रही, ये तो मैं। वो कुछ कहते कहते मुस्कुराई थी। सोनू के लिए नहीं तो फिर मेरे लिए है क्या? उसकी मुस्कुराहट को वो इग्नोर कर गया। यारम, आप भी ना, क्या हम सारे दिन की सोनू के ही कपड़े खरीदते रहेंगे? मैं तो अपने बेबी की बात कर रही हूँ, उसने शर्माते हुए कहा। ओह अच्छा, तुम ये हमारे होने वाले बेबी के लिए देख रही हो। बहुत प्यारा है, बट मेरा ख्याल कि अभी हमें इसकी ज़रूरत है। उसकी प्यारी सी मुस्कान को अपने दिल में बसाए वो मोहब्बत से बोला। हाँ, पता नहीं हमें इसकी ज़रूरत कब होगी, ये बहुत खूबसूरत है, रूह ने हसरत से कहा। तो फिर ले लो मेरी जान, जो चीज़ दिल को अच्छी लगे उसको इंतज़ार नहीं करवाते। और इंशाल्लाह उसको पहनने वाला भी आ ही जाएगा, यारम ने उसकी झुकी नज़रें देखते हुए कहा। मैं फजूल खर्च नहीं हूँ यारम, और ये कितना महंगा भी तो है। और वैसे भी हम बाद में उसकी शॉपिंग करेंगे करेंगे ही, रू ने ड्रेस वापस रखते हुए कहा। यारम का दिल चाह कह दे कि ये जो सोनू के लिए शॉपिंग की है वो भी तो तकरीबन फजूल खर्ची ही है, लेकिन नहीं, वो सोनू की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करती थी। तुम्हें जो चीज़ पसंद हो तुम उसे ले लिया करो, उसकी पेमेंट करना मेरा काम है, तुम्हारा नहीं। और वैसे भी ये वो पहली चीज़ है जो तुमने सोनू की बजाय हमारे बच्चे के लिए पसंद की है। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी पसंद किसी और के हिस्से में जाए। उसने वो ड्रेस उठाते हुए उसे बावर करवाया तो रू मुस्कुराते हुए उसके पीछे चली आई, जबकि सोनू की छोटी सी रस्सी उसके हाथ में थी और वो उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। यारम, ये आप पे बहुत प्यारा लगेगा, प्लीज़ ट्राई करें ना। वो एक ब्लू शर्ट बिल्कुल वैसी ही जैसी यारम पहनता था उसे देखते हुए बोली। ओके, यारम ने फौरन उसकी पसंद पर मोहर लगा दी। ओके, नहीं अभी ट्राई करें, वो बाजिद हुई। रू, ले लो ना यार, पहन लूंगा, तुम्हारी पसंद बुरी नहीं हो सकती, खरीद लो ना, यारम ने कहा। यारम, मैं आपको ट्राई करने का बोल रही हूँ ना, और उसे घूरते हुए बोली, साथ ही मुंह भी बसूर लिया। मतलब अगर उसकी बात ना मानी तो उससे नाराज़गी पक्की, और यारम उसकी नाराज़गी अफोर्ड नहीं कर सकता था। ठीक है यार, जा रहा हूँ ट्राई करने, मुंह सीधा करो, ख्याल रखना इसका। वो शोनू को देखते हुए बोला और ट्रायल रूम की तरफ चला गया। और शोनू ने हल्की आवाज में उसे यकीन दिलाया कि उसके जाने के बाद रूह का ख्याल रखेगा, जबकि रूह मुस्कुराते हुए और चीज़ें पसंद करने लगी। छोटे बच्चों के छोटे छोटे कपड़े देखते हुए वो इस हद तक सीन में खो गई कि उसे पता भी ना चला कि वो बच्चों की शॉपिंग सेंटर के अंदर आ चुकी थी। और बेध्यानी में ही वो इन चीज़ों को देखने में इस हद तक मसरूफ़ हो चुकी थी कि उसे बिल्कुल भी होश ना रहा कि सोनू उसके पास है भी या नहीं। बच्चों के खूबसूरत कपड़े, जूते और इस्तेमाल की चीज़ें उसे अंदर से बहुत खुश कर रही थीं। और यही सारी चीज़ें उसके अंदर एक बार फिर से एक महरूमी पैदा कर रही थी। उसे आज भी वो दिन बहुत अच्छे से याद था जब यारम को उसकी माँ बनने की खबर मिली थी। वो दुबई से सिर्फ पाकिस्तान सिर्फ उसकी खातिर गया था, और इसी खुशी को इन दोनों ने मिलकर सेलिब्रेट किया था।
لیکن ان کی یہ خوشی ان سے جلدی چھن گئی۔ شاید تب اللہ کو منظور نہیں تھا، اور اس کے بعد زندگی ایسا امتحان بنی کہ انہیں کسی چیز کا ہوش ہی نہ رہا۔ لیکن وہ صبر کرنے والی لڑکی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اللہ اپنے پسندیدہ انسانوں کو آزمائش میں ڈالتا ہے۔ یقیناً وہ اللہ کی پسندیدہ انسانوں میں سے ایک تھی، اور اس کا یقین کامل تھا کہ اس کی خوشیاں اس سے دور نہیں۔ عنقریب اس کا رب اس پر مہربان ہونے والا ہے۔ اپنے خیالوں میں کھوئے ہوئے وہ اس سب چیزوں کو چھو رہی تھی، جب اسے احساس ہوا کہ شونو تو اس کے قریب ہے ہی نہیں۔ وہ بے چینی سے ہر طرف شونو کو تلاش کرنے لگی، لیکن نہ جانے وہ کس طرف جا چکا تھا۔ اسے کہیں سے بھی شونو کا کوئی اتا پتہ نہیں مل رہا تھا۔ وہ بچوں کے کپڑوں کی دکان سے نکل کر آگے پیچھے دیکھنے لگی کہ یارم نہ جانے کہاں رہ گیا تھا، ابھی تک نہیں آیا۔ کہیں شونو یارم کے پاس تو نہیں چلا گیا۔ اسی سوچ کے ساتھ وہ ایک بار پھر سے پوری مارکیٹ میں نظر دوڑانے لگی، لیکن اب بھی شونو اسے کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ اب اس کے پاس نیچے جانے کے سوا اور کوئی راستہ نہیں تھا، کیونکہ یہاں اوپر وہ ہر جگہ دیکھ چکی تھی۔ اسی لیے اب ایک بار نیچے دیکھنے کا فیصلہ کرتے ہوئے وہ سیڑھیاں اترنے لگی، جب اچانک کسی نے اس کا بازو تھام لیا۔ کیا ہو گیا ہے روح، کیوں اس طرح سے نیچے جا رہی ہو؟ میں تو یہاں پر ہوں۔ یارم اس کی پسند کی ہوئی بلو شرٹ پہنے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ یارم، شونو کہیں چلا گیا ہے، پتہ نہیں کہاں غائب ہو گیا ہے، کہیں نہیں مل رہا۔ میں تو یہاں سب طرف دیکھ چکی ہوں، لیکن وہ کہیں پر نہیں ہے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ وہ بہت پریشان لگ رہی تھی۔ ڈونٹ وری روح، یہیں ہوگا، آ جائے گا۔ وہ کسی کے جانور کے ساتھ کھیل رہا ہوگا۔ تم یہیں پر رکو، میں نیچے دیکھ کر آتا ہوں۔ دبئی کے اس شاپنگ سینٹر میں لوگوں کو اپنے پالتو جانوروں کے ساتھ اندر آنے کی اجازت تھی، اور یہاں جانوروں کے کپڑوں کی ایک الگ سی ورائٹی موجود تھی۔ اسی لیے روح اسے ہمیشہ یہی لانے کی ضد کرتی تھی۔ یہ جگہ ان کے لیے انجان نہیں تھی، لیکن شونو کا گم ہو جانا اس کی پریشانی کی وجہ تھی۔ روح وہیں رک کر آگے پیچھے شونو کو دیکھنے لگی، جبکہ یارم نیچے جا چکا تھا۔ وہ پریشانی سے ساری جگہ چیک کر چکی تھی۔ جب میل ریسٹ روم کی طرف سے اسے شونو کی رسی نظر آئی، وہ تیزی سے اس کی طرف آئی تھی، لیکن سامنے شونو کو کسی دوسرے شخص کے جوتے چاٹتے اور اس کے ہاتھ سے بسکٹ کھاتے دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ پہلے تو اسے شونو کی اس حرکت پر اچھا خاصا غصہ آیا۔ ایک تو وہ خود نہ جانے کہاں چلا گیا تھا، اور اب وہ یہاں کسی انجان شخص کو پیار کر رہا تھا، جبکہ وہ شخص آرام سے اس کے قریب بیٹھا اس کے بال سہلا رہا تھا۔ نہ جانے یہ شخص کون ہے، کوئی عربی ہی ہوگا۔ میں اسے اپنی بات کیسے سمجھاؤں گی؟ میں یارم کو بلا کے لاتی ہوں، روح نے سوچا۔ لیکن میرے واپس آنے سے پہلے اگر یہ شخص میرے شونو کو کہیں لے گیا تو؟ روح نے اپنے چلتے قدم پر بریک لگائی اور مڑ کر دیکھا۔ وہ میرا ہے، شونو مجھے پہچانتا ہے، مجھے دیکھتے ہی میرے پاس آ جائے گا۔ اس نے سوچتے ہوئے اس شخص کے سامنے جانا بہتر سمجھا، اور اس کے قریب آتے ہوئے اس کی رسی کو تھام کر بنا اس شخص کو دیکھے اسے لے کر جانے لگی۔ لیکن شونو تو جیسے آنے کو تیار ہی نہیں تھا۔ وہ تو بہت آرام سے اس نئے شخص کی محبت کو وصول کر رہا تھا۔ یہ میرا ڈوگی ہے، روح نے اردو میں کہا، کیونکہ اسے ابھی تک عربی نہیں آتی تھی، اور نہ ہی یارم نے سکھانا ضروری سمجھی۔ اب روح کو سمجھ نہیں آیا تھا کہ اس کی بات یہ سامنے والا شخص سمجھ پایا ہے یا نہیں، لیکن روح اپنا فرض نبھا چکی تھی۔ میرا نام درک ہے، اسے پیچھے سے آواز سنائی دی۔ روح نے مڑ کر دیکھا، اور اس کا شونو بڑا اداس لگ رہا تھا، لیکن یہ بات اسے سمجھ آ چکی تھی کہ وہ شخص اردو جانتا ہے اور اس کی بات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ چکا ہے۔ ماشاءاللہ، اچھا نام ہے آپ کا، وہ سرد انداز میں کہتی شونو کو گھسیٹ رہی تھی، اور وہ اسے وہاں سے لے گئی تھی۔ اپنا نام بتانے کی زحمت اس نے بالکل گوارا نہیں کی تھی، جبکہ اسے اس طرح اسے دور جاتے دیکھ کر وہ شخص ذرا سا مسکرایا تھا۔ اس نے ایک نظر مڑ کر دیکھا، وہ شخص اب وہاں موجود نہیں تھا، جبکہ یارم کے نیچے وہ سیکیورٹی گارڈ سے بات کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے یارم کو اپنی طرف متوجہ کیا، اور ساتھ میں اس سے رسی بھی دکھائی کہ شونو سے مل چکا ہے۔ یارم سکون کا سانس لیتے ہوئے دوبارہ اس کے قریب آیا تھا۔ شاپنگ مکمل ہو چکی ہے، اور اب وہ گھر جانے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ یارم یہ بہت بگڑ گیا ہے کہ انجان شخص سے پیار لے رہا تھا اس کو، تو وہ گھر چل کر ٹھیک کرتی ہوں۔ کیسے؟ اس شخص سے بسکٹ لے کر کھا رہا تھا یہ؟ روح غصے سے شونو کو گھورتے ہوئے ساتھ لے جانے لگی، جبکہ یارم جانتا تھا کہ سارا غصہ کسی دوسرے شخص سے بسکٹ لے کر کھانے یا اس سے پیار لینے کا نہیں، بلکہ یہ اس کے اندر کی جلن تھی۔ وہ چاہتی ہی نہیں تھی کہ شونو کو اس کے علاوہ کسی اور سے اتنی اٹیچمنٹ ہو، اسی لیے تو وہ اسے معصومہ کے پاس بھی زیادہ نہیں رہنے دیتی تھی۔ کون تھا وہ شخص؟ تم نے اسے بتایا نا کہ یہ کتا تمہارا ہے، اور اس کا بنا تمہاری اجازت کے تمہارے کتے کو اس طرح سے چھونا یا اسے اپنی طرف متوجہ کرنا غیر قانونی ہے؟ یارم نے پوچھا۔ میں نے بس اتنا ہی کہا کہ یہ ڈوگی میرا ہے، اور پھر اسے لے کر آ گئی، لیکن یہ اس کے پاس بہت آرام سے بیٹھا تھا، کیسے آرام سے اس کے ہاتھ سے کھا رہا تھا، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگا۔ یارم، وہ اپنے دل کی کیفیت
بیان کرتے ہوئے بولی تو یارم مسکرا دیا۔ بس یہی حال ہوتا ہے میرا جب تم مجھے چھوڑ کر ہر چیز پر دھیان دیتی ہو۔ یارم بڑبڑاتے ہوئے اس کے ساتھ چل رہا تھا۔ شکر ہے کہ روح نے اس کی بات پر غور نہیں کیا تھا، کیونکہ اس وقت وہ شونو پر غصہ تھی۔ یقیناً اس کی بات سن کر شونو کے ساتھ ساتھ اس سے بھی خفا ہو جاتی اور اسے گاڑی میں بٹھاتے ہی اس کی نصیحتیں شروع ہو چکی تھیں۔ شونو خاموشی سے اس کی ڈانٹ سن رہا تھا۔ بس کر دو بیبی، اب کیا جان لوگی اس بیچارے کی؟ ہو گئی غلطی اس سے۔ اسے تھوڑی نہ پتا تھا کہ کسی اور سے پیار لینے پر تم اتنا غصہ ہو جاؤ گی، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا، اس نسل کے کتے تو زیادہ لوگوں کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتے اور نہ ہی انجان لوگوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ تو پھر شونو اس آدمی کے پاس کیسے گیا؟ یارن کہیں وہ کوئی کڈنیپر تو نہیں تھا؟ ہو سکتا ہے وہ شونو کو ہم سے چرا کر لے جانا چاہتا ہو۔ روح کو ایک اور خیال گزرا، اور یہ بات سچ بھی ہو سکتی تھی، کیونکہ کوئی پاگل ہی تھا جو اتنی مہنگی نسل کے کتے کو اس طرح سے چھوڑ دیتا۔ ممکن ہے تمہاری بات بھی، ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ اور ہی ہو، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ شونو کی نسل کے کتے بہت ہوشیار ہوتے ہیں، وہ اتنی آسانی سے کسی کے ہاتھ نہیں آتے۔ یارم نے اسے بے فکر کرنا چاہا تھا، اور یہ بات سچ بھی تھی۔ کتے کی جس نسل سے شونو کا تعلق تھا وہ ایک بہت ہی ہوشیار اور بہادر نسل تھی۔ چھوٹے قد کے یہ کتے آسٹریلین آرمی میں بھی استعمال ہو رہے تھے، اس لیے ان کو لے کر اس طرح کا ڈر رکھنا ایک قسم کی بے وقوفی تھی۔ لیکن روح کے لیے وہ کوئی سمجھدار ہوشیار کتا نہیں تھا، بلکہ اس کے لیے تو وہ ایک چھوٹا سا شونو تھا جو کسی بات کو نہیں سمجھتا اور اسے اپنی مالکن کی ضرورت ہے۔ یہ تو بہت اچھا ہے یارم، لیکن شاید تم اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے کہ فی الحال کام بہت زیادہ ہے، اور تم روح کو اس طرح سے لے کر چلے جاؤ گے تو کام میں بہت مسائل پیش آئیں گے، اور تم جانتے ہو کہ یہ سب کچھ ہم اکیلے نہیں کر سکتے۔ تاریخ تو یہ آ رہی ہے اور تم مجھے ابھی یہ سب کچھ اتنا اچانک بتا رہے ہو۔ کام ہوتے رہیں گے خضر، ایک عرصے سے ہم کام کر رہے ہیں، میں تھوڑا وقت اپنی بیوی کو دینا چاہتا ہوں، تو اس میں غلط کیا ہے؟ روح کی طبیعت ابھی تھوڑی بہتر ہوئی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس کے ساتھ ایک نئی اور پیاری زندگی کی شروعات کروں، اسی لیے میں نے یہ سب کچھ کروایا تھا، اور کام تم اور شارف سنبھال لو گے، تب مجھے اس کی ٹینشن نہیں ہے۔ یارم نے کافی بے فکری سے کہا، لیکن خضر بے فکر نہیں تھا۔ یارم تم ہو تو ہم ہیں، تمہارے نہ ہونے سے یہاں کچھ نہیں ہو سکتا، تم جانتے ہو، اور فی الحال بہت سارے کیسز میں ہمارا نام شامل ہے۔ اس وقت تمہارا منظر سے غائب ہونا ہمیں بہت بری طرح پھنسا دے گا، اس لیے میری مانو تو تم یہ پلان کینسل کر دو۔ اگر تم روح سے بات نہیں کر سکتے تو میں اسے سمجھاؤں گا، وہ میری مجبوری کو سمجھ جائے گی، لیکن تمہارا اس طرح یوں اچانک جانا ہمارے لیے کل بہت سارے مسائل پیدا کر دے گا، خضر نے سمجھانے والے انداز میں کہا تھا۔ اس کی بات ٹھیک تھی، یارم کا اس طرح سمندر سے غائب ہونا ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا تھا، کیونکہ فی الحال یارم بہت سارے کیسز میں ہاتھ ڈال چکا تھا، وہ بہت سارے بڑے گینگ سے پنگا لے چکا تھا، اور ایسے میں اس کا جانا اس کی ٹیم کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا تھا، لیکن وہ روح سے وعدہ کر چکا تھا جیسے وہ کبھی بھی توڑ نہیں سکتا تھا۔ آج 9 تاریخ تھی، ان کو جانے میں ابھی 5 دن باقی تھے، اور کچھ دن سے روح بھی بنا کسی قسم کی کوئی بھی مستی کی میڈیسن لے رہی تھی۔ پچھلے کچھ دنوں سے وہ جس طرح سے خوش تھی، وہ اسے ہرٹ کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ آج بھی دوائیوں کے زیر اثر گہری نیند میں اتر چکی تھی، اور سونے سے پہلے آج بھی اس نے سوئٹزرلینڈ جانے کی بہت ساری باتیں کی تھیں۔ کتنے وقت کے بعد وہ دونوں اکیلے ہی جانے والے تھے، ہر پریشانی اور ٹینشن سے دور، 24 گھنٹے ایک ساتھ، وہاں صرف روح ہوتی اور اس کا یارم، بس یہی سوچ روح کو بہت خوش کیے ہوئے تھی، جس نے اس کی صحت پر بھی بہت اچھا اثر ڈالا تھا۔ لیکن اب وہ اسے بتا نہیں پا رہا تھا کہ وہ 14 تاریخ اس کے ساتھ نہیں جا سکتا۔ اس وقت یارم بہت سارے ڈانز کی نظر میں تھا، جو اس کو تو نہیں لیکن اس کے جانے کے بعد اس کی ٹیم کو نقصان پہنچا سکتے تھے۔ نہ تو اپنی ٹیم پر کسی قسم کا کوئی رسک لے سکتا تھا، اور نہ ہی روح کیا ہوا وعدہ توڑ سکتا تھا، اور نہ ہی روح سے کیا ہوا وعدہ توڑ سکتا تھا۔ وہ اپنی سوچوں میں گم، کب سے روح کا معصوم چہرہ نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ جب اسے لگا کہ وہ نیند میں بے چین ہو رہی ہے، اس نے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اپنے ہونے کا احساس دلایا، لیکن روح کو بے چینی کم نہیں ہوئی بلکہ مزید بڑھ رہی تھی۔ اس کی سانس رکنے لگی تھی۔ یارم نے اس کو جگانا بہتر سمجھا تھا کہ روح نیند کی دوائی کے زیر اثر ہے، وہ آسانی سے نہیں جاگے گی، لیکن یارم نے ایک جھٹکے میں اسے بیڈ پر بٹھا دیا تھا، جس سے اس کی نیند ٹوٹی تھی۔ یارم نے فوراً پانی کا گلاس اٹھا کر اس کے لبوں سے لگایا تھا۔ وہ بری طرح سے گھبرائی ہوئی تھی اور اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ یارم نے اسے اپنے نزدیک کرتے ہوئے اپنے سینے سے لگایا، جانتا تھا کہ فی الحال تو کچھ بھی سمجھنے کی کنڈیشن میں نہیں ہے۔ یارم، ہم کب جائیں گے؟ یہ دن گزر کیوں نہیں رہے؟ مجھے نہیں رہنا یہاں، پلیز مجھے لے چلیں اپنے ساتھ۔
جہاں صرف ہم دونوں ہوں، کوئی ڈر کوئی خوف نہیں۔ یارم یہاں میرا دم گھٹتا ہے، مجھے لے چلیں کھلی فضا میں، کھل کے سانس لینا چاہتی ہوں۔ یارم مجھے کھل کر جینا ہے، مجھے بہت ڈر لگتا ہے، یہ دن گزر کیوں نہیں رہے۔ وہ اس کے سینے سے لگی آہستہ آہستہ بولتی دوبارہ نیند کی وادیوں میں اتر رہی تھی، جبکہ اس کے الفاظ نہ چاہتے ہوئے بھی یارم کو ایک اہم فیصلہ کرنے پر مجبور کر رہے تھے۔ یارم کی آنکھ کھلی تو اس کے چہرے پر ایک پیاری سی مسکراہٹ آ گئی تھی، کیونکہ وہ بالکل اس کے قریب کسی ننھے سے بچے کی طرح اس کے سینے میں سر چھپائے ہوئے سو رہی تھی۔ صرف 2 دن اور پھر یہ ساری دوریاں ساری پابندیاں ختم ہو جائیں گی، اور وہ اپنی روح کو اپنے اندر ہی کہیں چھپا لے گا۔ جس دن سے اس نے روح کو اپنے سیکنڈ ہنی مون کے بارے میں بتایا تھا، وہ بنا کسی قسم کی کوئی مستی کیے آرام سے اپنی میڈیسن لے رہی تھی اور اپنا بہت خیال بھی رکھ رہی تھی۔ وہ یہ سب صرف اور صرف اس ماحول سے دور جانے کے لیے کر رہی ہے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس ماحول سے تنگ آ چکی ہے۔ یارم کا اس سے دور رہنا، اس کی ہر پسندیدہ چیز پر پابندی لگانا، یہ سب کچھ روح کے لیے بہت مشکل ہے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف اس کے ساتھ وقت گزارنا چاہتی ہے۔ اس وقت وہ صرف اور صرف یارم کا ساتھ چاہتی ہے، اس کے قریب رہنا چاہتی ہے، اور یارم اپنے کام کی وجہ سے کافی وقت سے نہ صرف اس سے دور تھا، بلکہ اس کی بیماری کی وجہ سے بھی وہ اس سے دور ہی رہتا تھا۔ یہ ساری پابندیاں ڈاکٹرز کی لگائی ہوئی تھی۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ روح کو اس طرح سے رکھا جائے کہ اسے کسی بھی چیز میں گھٹن محسوس نہ ہو، اور جو میڈیسن وہ استعمال کر رہی تھی وہ کافی زیادہ سخت تھی۔ روح کو پرسکون رکھنے کے لیے اسے نیند کی گولی دی جاتی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اس کے خوابوں کا اثر ختم نہ کر سکی۔ ہاں، لیکن اب اس اندھیری رات کا اثر کم ہو چکا تھا۔ پہلے کی طرح وہ ساری ساری رات نہیں جاگتی تھی۔ اس کا ڈر کافی حد تک کم ہو چکا تھا۔ وہ قبر کا ڈر کم ہو رہا تھا، لیکن ختم نہیں ہوا تھا، اور یارم اس کے اندر سے اس ڈر کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ اسی لیے یارم نے اسے کچھ وقت کے لیے یہاں سے دور لے جانے کا سوچا تھا۔ وہ روح کو ایک نیا ماحول دینا چاہتا تھا، لیکن اس کے دشمنوں کے ہوتے ہوئے ایسا ممکن نہیں تھا۔ اسی لیے کل رات اس نے اس سلسلے میں پلاننگ کی تھی، اور آج صبح وہ اسی پر عمل کرنے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ وہ خضر اور شارق کی زندگی پر بالکل رسک نہیں لے سکتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے دشمن اس کی غیر موجودگی میں اس کے سب سے وفادار آدمی کو اپنا شکار بنائیں گے، اور اگر ان لوگوں نے ان کا ساتھ نہ دیا تو یقیناً ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی ضرور کریں گے۔ ممکن تھا کہ اس کی غیر حاضری میں یارم کی جگہ پر قبضہ کرنے کی کوشش کرے، اسی لیے وہ اپنی ٹیم کو محفوظ کر کے ہی یہاں سے جانا چاہتا تھا، جس کی پلاننگ وہ پہلے ہی کر چکا تھا۔ ایک نظر روح کو دیکھنے کے بعد وہ اس کے قریب سے اٹھا اور فریش ہونے چلا گیا، تاکہ واپس آ کر روح کے لیے ناشتہ بنا سکے۔ وہ گہری نیند سو رہا تھا، جبکہ اس کا موبائل مسلسل بج رہا تھا۔ کون تھا جو اتنی صبح اس کی نیند خراب کرتا؟ اس نے غصے سے ایک نظر فون کی جانب دیکھا۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ فون کرنے والے کی گردن کاٹ ڈالے، لیکن اس کا پیارا دوست گردن کے بغیر بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ خضر کے بچے صبح کے 6 بجے میری نیند کا بیڑا غرق کر دیا، وہ بڑبڑایا۔ ایک کیا مجھے معصوم کو بیوی کم مصیبت ملی ہے، جو رات کے 12 بجے تک برتن رکھ کر انتظار کرتی ہے کہ کب شارف آ کر دھوئے گا، اور اوپر سے صبح صبح یہ خضر کا بچہ نیند خراب کر دیتا ہے۔ معصوم کی بد دعا لگے گی تجھے۔ خضر وہ بڑبڑاتے ہوئے بنا دیکھے فون اٹھا چکا تھا۔ جلدی بولو، زیادہ ٹائم نہیں ہے، میرے پاس سونا ہے مجھے۔ اور پھر وہ کھڑوس ہٹلر یارم ڈیول کا آدمی مجھے بلا لے گا۔ کوئی کام ہے نہیں اس کو، صرف لوگوں کے سینوں پر بلیڈ چلانا ہے، اور اگر بلیڈ نہیں چلانا تو اس کے منہ پر تیزاب پھینک کر ان کا کام تمام کرنا ہے، اور بعد میں وہ لاشیں ہم ٹھکانے لگاتے ہیں۔ اور پھر آدھی رات کو جب گھر واپس آتے ہی بیوی برتن دھلواتی ہے، سوتے ہیں تو صبح ڈیول صاحب کا فون آ جاتا ہے، آفس میں جاؤ، اس کی صفائی کرو۔ مہاراج اپنے صاف ستھرے پیر گندے فرش پر نہیں رکھ سکتے۔ وہ اپنی نیند خراب ہونے کا سارا غصہ فون پر موجود دوسرے آدمی پر نکال چکا تھا۔ خضر، خاموش کیوں ہو میرے بھائی؟ کیا ہوا؟ کیا میں نے کچھ زیادہ بول دیا؟ کافی دیر دوسری طرف سے کوئی آواز نہ سننے کے بعد شارف نے معصومیت سے کہا تھا، شارف، آج کے بعد فون اٹھانے سے پہلے تم دیکھو گے کہ فون پر کون ہے، اور پھر اس حساب سے بات کرو گے۔ آئی میری بات سمجھ میں؟ اگر نہیں سمجھ میں آئی تو اگلی بار بلیڈ تمہارے سینے پر اور تیزاب تمہارے منہ پر گرے گا۔ یارم کی سرد آواز گونجی اور شارف کے ہاتھ کانپنے لگے۔ ڈیول، میرا مطلب بھائی آپ، یارم بھیا، کیا آپ ہیں فون پر؟ اس نے لڑکھڑاتی آواز میں بات مکمل کی۔ یہ جو تمہاری طوطے کی ذرا پٹر پٹر چلتی زبان ہے نا، اسے ایک دن میں کاٹ دوں گا۔ تمہاری وجہ سے مجھے یا میری ٹیم کو 1% بھی نقصان ہوا تو تمہارا وہ حال کروں گا جو سوچتے ہوئے بھی تمہاری روح کانپ اٹھے گی۔ وہ ابھی بھی کافی غصے میں بول رہا تھا۔ تو نو ڈیول، یہ پرائیویٹ نمبر ہے، اس پر صرف ٹیم کے ممبر ہی فون کر سکتے ہیں۔ شارف نے اسے بے فکر کرنا چاہتا تھا۔ مجھے ان سب چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں ایک لسٹ بھیج رہا ہوں، ان میں سے 6 لوگ آج ڈنر پر
جبکہ 5 لوگ آج لنچ پر مجھ سے ملنے چاہیے۔ یارم نے کہتے ہوئے فون کٹ کر دیا، جبکہ شارف سوچ رہا تھا کہ ایسے کون سے اسپیشل لوگ ہیں جن کے لیے یارم نے اسے 6 بجے سے فون کر کے اٹھایا ہے۔ اور پھر چند ہی سیکنڈ میں ایک لسٹ اس کے موبائل پر اوپن ہو چکی تھی۔ یہ 11 لوگوں کی لسٹ تھی، جن میں دبئی کے 11 بڑے اور پاورفل گینگز کے گینگ کا نام تھا، اور یہ لوگ کسی نہ کسی طریقے سے یارم کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے تاکہ اس کی جگہ پر اپنا قبضہ کر سکیں۔ وہ سب اس کی جگہ ڈان بننا چاہتے تھے اور دبئی مافیا پر راج کرنا چاہتے تھے، اور ایسا تبھی ممکن تھا جب ڈیول کو جان سے مارتے یا پھر ڈیول ان سے ہاتھ ملا لیتا۔ وہ لوگ کافی بار یارم کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھا چکے تھے، لیکن اسے حیوانوں سے ڈیول سے دشمنی رکھنا پسند کرتا تھا۔ وہ لوگ تو یارم کے خلاف چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے، تو اس کا مطلب تھا اپنی ٹیم کو محفوظ رکھنے کے لیے وہ ان لوگوں سے ہاتھ ملا رہا تھا، مطلب کہ وہ اپنی طرف سے ان کی طرف ہاتھ بڑھا رہا تھا۔ شارف کو یہ بات اچھی تو نہیں لگی، لیکن یارم کا آرڈر تھا، پورا تو کرنا ہی تھا۔ مطلب کہ اتنے برے دن آگے ہیں کہ اب ہم ان حیوانوں سے ہاتھ ملائیں گے۔ جانتا ہوں یار مجھے روح سے بے انتہا جانتا ہوں یار تم روح سے بے حد محبت کرتے ہو، لیکن اس کے لیے تم ان گھٹیا لوگوں کے ساتھ ساتھ ہاتھ ملا لو گے جو معصوم بچیوں کے جسم کا دھندا کرتے ہیں، جو معصوم بچوں کے جسم پر ڈرگز اور نشہ آور شراب اور پتہ نہیں کون کون سے زہر کو بھر رہے ہیں۔ روح کے لیے تمہاری محبت اپنی جگہ، لیکن وہ انسانیت کہاں گئی جس کی خاطر تم نے یہ کام شروع کیا تھا؟ شارف سوچ سکتا تھا، کیا کچھ نہیں سکتا تھا، کیونکہ یہاں سامنے کوئی اور نہیں بلکہ ڈیول تھا، جسے اس وقت صرف اور صرف اپنی بیوی کی پرواہ تھی، اور اپنی بیوی کو ایک پرسکون اور محبت بھرا ماحول دینے کے لیے وہ ایسے گھٹیا لوگوں کو ڈنر اور لنچ پر انوائٹ کر کے یہ دوستی کا ہاتھ یارم کی طرف بڑھایا جا رہا تھا، تو یقیناً ان سب نے ہی خوش دلی سے قبول کرنا تھا۔ لیکن شارف مطمئن نہیں تھا، یہ سب کچھ کرتے ہوئے اس کا دل بے چین تھا، اور اپنا سارا غصہ صبح سے معصومہ پر بھی 2 بار نکال چکا تھا۔ معصومہ کی یہ عادت بہت اچھی تھی کہ جب شارف غصے میں ہوتا تو وہ کچھ بھی نہیں بولتی تھی، بلکہ اس کی ہر بات کو ہنس کر برداشت کر جاتی، اور پھر جب اس کا غصہ ختم ہو جاتا تب معصومہ کی باری آ جاتی اور وہ اپنے بدلے گن کر پورے کرتی، اور اس وقت بھی ایسا ہی ہو رہا تھا۔ شارف غصے سے بحال ہوتے 4 سے 5 بار خضر کو فون کر چکا تھا۔ خضر کو بھی یہ بات بالکل اچھی نہیں لگی تھی کہ روح کے لیے وہ ایسا گھٹیا لوگوں سے ہاتھ ملانے کو تیار تھا۔ ہاں، وہ روح ہی تھی جس نے یارم کے اندر سے ایک پیارے سے انسان کو جگایا تھا، لیکن اس کی وجہ سے ہی یارم کے اندر انسانیت ختم ہوتی جا رہی تھی، وہ مطلبی ہوتا جا رہا تھا۔ شارف کو فون کرنے کے بعد وہ بے فکر ہو چکا تھا، کیونکہ جانتا تھا کہ شارف اپنا کام وقت پر نپٹا لے گا۔ روح کا ناشتہ بنا کر کمرے میں لایا تو روح ابھی بھی سو رہی تھی۔ وہ پیار سے اس کے قریب آیا اور اس کو جگانے لگا۔ اس وقت صبح کے 7:30 بج رہے تھے۔ آج دوپہر کا لنچ اس نے ان لوگوں کے ساتھ کرنا تھا جن سے وہ بے تحاشا نفرت کرتا تھا، اور پھر آج کا ڈنر ان لوگوں کے ساتھ جنہیں دیکھتے ہی وہ اس دنیا سے ختم کر دینے کا ارادہ رکھتا تھا۔ لیکن یہ اس کی مجبوری تھی کہ کچھ وقت کے لیے ہی صحیح، لیکن یارم کو ان لوگوں کو برداشت کرنا تھا۔ وہ اسے کافی دیر سے جگا رہا تھا، لیکن روح کی نیند نہیں ٹوٹ رہی تھی۔ جب بے ساختہ ہی یارم کی نظر اس کی آنکھوں کی پلکوں سے ہوتے ہوئے اس کے سرخ لبوں پر آ ٹھہری، وہ بے خود سا اس کے لبوں کو دیکھنے لگا۔ آج بہت عرصے کے بعد اس کا دل بغاوت کرنے لگا۔ دل کو بہت سمجھانے کے بعد بھی دینے کو تیار نہ تھا۔ آج وہ اس کے لبوں کو چھونے کی خواہش کر رہا تھا۔ یارم ایسا بالکل نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن آج اس کا دل باغی ہونے لگا تھا۔ آج اس کے کسی بہانے پر کان نہیں دھر رہا تھا، اس کے گلے میں کانٹے چبھنے لگے تھے، جیسے آج اگر وہ یہاں سے پیچھے ہٹ گیا تو شاید اس پیاس سے ہی مر جائے گا۔ تشنگی تھی جو بڑھتی چلی جا رہی تھی، اور وہ اپنے آپ کو بے بس محسوس کرنے لگا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں سے تھام کر اس کے لبوں کو اپنے لبوں کے دسترس میں لیے محسوس کرنے لگا۔ بے حد نرم اور پیار بھرا لمس تھا، لیکن وہ اس کے چھونے سے ٹوٹ جائے۔ وہ بہت نرمی سے اپنی سانسوں کی خوشبو کو اس کی سانسوں میں بسا رہا تھا، اور پھر نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے دور ہوا، کیونکہ وہ تشنگی تو شاید اب کبھی بھی مٹنی ہی نہیں تھی، اور نہ ہی یہ پیاس کبھی ختم ہو سکتی تھی۔ لیکن وہ اپنے باغی دل کی ضد کی خاطر اپنی روح کو کسی قسم کے امتحان میں نہیں ڈال سکتا تھا، اور اس لیے بہت نرمی سے اس سے الگ ہوا۔ اس کے دور ہوتے ہی روح نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ جاگ چکی ہے۔ اس کی سانسیں تیز ہونے لگی، چہرے پر ایک پیاری سی مسکان تھی۔ یارم بے خود سا اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا، جبکہ اسے خود کو دیکھتے پا کر روح نے فوراً اپنے ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھ لیے، اور اس کی یہ حرکت یارم کے چہرے پر مسکراہٹ کو گہرا کر چکی تھی۔ یارم، آپ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں۔ ایسا کون کرتا ہے کسی بیمار انسان کے ساتھ؟ اس کی میٹھی سی سرگوشی اس کے کانوں میں گونجی تو یارم کے ڈمپل پر
डिम्पल मज़ीद गहरे हुए, बेबी अपना दिल मज़बूत कर लो क्योंकि अब मैं बिल्कुल भी अच्छा साबित नहीं होने वाला। बहुत सता लिया है तुमने मुझे। स्विट्ज़रलैंड जाते ही तुमसे गिन-गिन के बदले ना लिए तो मेरा नाम भी यारम काज़मी नहीं, याद रखना। और अब मज़ीद खुद को बीमार कहने की भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ठीक हो तुम और अब मैं तुम्हें जहाँ लेकर जाऊँगा वहाँ तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। उसने नरमी से उसका माथा चूमते हुए उसका बाजू पकड़ कर बिठा दिया। चलो जल्दी से फ्रेश होकर आओ फिर हम दोनों मिलकर नाश्ता करते हैं और फिर मुझे एक बहुत ही अहम काम के लिए निकलना है। आज का सारा दिन मसरूफ रहेगा और हो सकता है रात को भी आने में देर हो जाए। तैयार हो जाओ तो मैं जाते हुए लैला के घर छोड़ दूंगा। आज बहुत दिनों के बाद उसने उसे लैला की तरफ ले जाने की बात की थी। रूह तो खुशी से फूले ना समाई। सच्ची यारम अब सच में मुझे लैला के पास छोड़कर जाएंगे। अब कितने अच्छे हैं और आपका ये डिम्पल आपसे भी ज्यादा अच्छा है। मैं अभी तैयार होके आती हूँ। वो उसके गाल खींचते हुए और फ्रेश होने भाग गई थी जबकि यारम उसकी स्पीड देखकर सिर्फ मुस्कुरा दिया। डेविल सर आपके मेहमान आ गए हैं। शारिफ ऑफ मूड के साथ पैगाम ले आया तो यारम ने उसका अनजान सा लहजा शिद्दत से महसूस किया। सुबह से खिदर भी एक बार भी उसके ऑफिस में नहीं आया था और शारिफ भी सुबह से उससे से नाम के बजाय सर कह कर पुकार रहा था और जो ऑर्डर दिया था मैंने वो आया या नहीं उसी के इस अंदाज पर यारम ने काफ़ी रूडली पूछा था। हाँ वो भी आ गया है लेकिन सिर्फ 5 लोगों का ही खाना है। मेरा नहीं ख्याल कि हम लोग भी वहीं पर खाना खा रहे हैं। खैर हमारी ऐसी कोई ख्वाहिश भी नहीं है। आप अपने मेहमानों को खुद ही हैंडल करें। वो तमीज़ के दायरे में रहते हुए अपनी नाराज़गी जाहिर कर रहा था जिसका यारम नोटिस लिए बगैर इस कमरे की तरफ आ गया जहाँ लंच पर 5 लोगों को इनवाइट किया गया था। उसने एक नज़र खिदर की तरफ देखा था जो उसे देखते ही मुंह फेर गया। मतलब कि उसके इस कदम पर वो भी उससे सख्त खफा था। हम तुम्हारे शुक्रगुजार हैं डेवल जो तुमने हमें इस काबिल समझा कि तुमने हमारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। तुम्हारे इस कदम से हमें सच में बहुत खुशी हुई है। हम हर कदम पर तुम्हारे साथ हैं। तुम जो कहोगे हम वो करेंगे। बस तुम हमें अपने गैंग का हिस्सा बना लो। तुम्हारा नाम ही काफ़ी है सबकी छुट्टी कर देगा। वो लोग काफ़ी पुरजोश थे जब डेवल ने खाने की तरफ मतवजह किया। बहुत शुक्रिया डेवल, खाना बहुत लजीज है मगर तुम क्यों नहीं खा रहे? इनमें से एक ने पूछा। मैं दोपहर का खाना अपनी टीम के मेंबर्स के साथ खाता हूँ। आज वो लोग मुझसे ज़रा खफा हैं तो ना तो खुद कुछ खाएंगे और ना ही मुझे कुछ खिलाएंगे, इसने आम से लहजे में जवाब दिया। जबकि यारम अब उन्हें खाने की तरफ मतवजह देखकर अपने बैग से कुछ सामान निकाल रहा था। उसके हाथ में ब्लेड के पैकेट देखकर एक आदमी को खाना खाते खाते अचानक खांसी शुरू हो गई। तुम ये ब्लेड क्यों निकाल रहे हो डेवल? हमें इससे बहुत डर लगता है। तुम्हारे काम करने का तरीका बहुत खतरनाक है और बहुत तकलीफदा भी। एक आदमी ने जहाँ बात छोड़ी उसकी बात को दूसरे आदमी ने मुकम्मल किया। मुझे इनकी ज़रूरत पड़ेगी। वो एक ब्लेड को अनपैक करते हुए सामने रख कर दूसरे को करने लगा। ज़रूरत कैसी ज़रूरत? हम तो तुम्हारे दोस्त हैं। अपनी मौत को दूर से आता देख कर ही एक आदमी घबरा कर माथे से पसीना साफ करते हुए बोला। तुम जैसे दरिंदे कभी मेरे दोस्त नहीं हो सकते। मेरे सिर्फ दो ही दोस्त हैं, खिज़र शारिफ, ईमानदार और जान निसार करने वाले। इन दोनों के होते हुए मुझे तुम जैसे ही हैवानों को दोस्त बनाने की ज़रूरत कभी पेश नहीं आएगी। तुम लोग रुक क्यों गए? खाना खाते रहो। अगर तुम लोगों के हाथ खाने से रुके तो मेरे हाथ से ब्लेड चलेंगे और यकीन मानो ये मौत बहुत तकलीफदा है। फिलहाल तुम 5 और रात के डिनर पर मैंने बाकी 6 को भी इनवाइट कर रखा है। मैंने बहुत सोचा मैं तुम लोगों से ज़्यादा नफरत करता हूँ या उन 6 लोगों से और फिर उन लोगों का पलड़ा भारी था इसलिए सोचा उन्हें ज़रा फुर्सत से मारूंगा। उसने खाने की तरफ इशारा किया तो वो पांचों घबरा कर खाना खाने लगे। जब डेविल की आवाज़ एक बार फिर से गूंजी, खाने में जहर है। मेरी आदत है, मैं अपने शिकार को तरपा तरपा कर मारता हूँ, मुझे सुकून मिलता है। तो उसके कहते ही इन लोगों ने खाने से हाथ खींच लिया और वैसे ही डेविल का हाथ चला था। सामने बैठे आदमी की उंगली उसके धड़ से अलग हो चुकी थी। वो चीखने लगा, चिल्लाने लगा। मैंने कहा ना, अगर तुम लोगों के हाथ खाने से रुके तो तुम लोगों की मौत ज्यादा तकलीफ होगी। उसने इस आदमी की परवाह किए बगैर बाकी चारों की तरफ इशारा किया तो वो कटी उंगली के साथ ही कुर्सी पर बैठकर खाना खाने लगा। मौत तो हर तरफ से आनी थी। इस तरफ से सही, इस तरफ से ना सही तो उस तरफ से। तो डेवल के ब्लेड से तड़प तड़प के मरने से बेहतर था कि वो ये जहर वाला खाना खा के मर जाएंगे। यारमपुर से कौन सा कुर्सी पर बैठा इन चारों को खाना खाते देख रहा था। एक तो वहीं जमीन पर बेहोश हो चुका था, शायद जहर ने इस पर ज्यादा असर दिखा दिया था। बेफिक्र हो, उस जहर से तुम लोग बहुत पुरसकून नींद सो जाओगे और शुक्र करना कि मेरे हाथों नहीं मारेंगे। वो अपने ब्लेड को वापस बैग में रखता हुआ वहां से उठकर बाहर निकल गया। 2 घंटे के बाद लाश ठिकाने लगा देना, वो शारद से कहता हुआ आगे बढ़ गया। अकरम, खाना ऑर्डर कर दो, बहुत भूख लगी है। खिदर मुस्कुराकर कहता हुआ शारिफ को आने का इशारा करता यारम के पीछे ही उसके केबन की तरफ भागा था।
कमरा खून से भरा हुआ था, किसी की उंगली तो किसी का पाँव काटा हुआ था। शाहरुख और खिदर दोनों ही यहाँ नहीं आना चाहते थे, बल्कि वो दोनों तो इस कमरे में कदम तक नहीं रखना चाहते थे। लेकिन यारम के ऑर्डर के आगे इन दोनों की कहाँ चलती थी। खिदर अपने फजूल में इसे नाराजगी की सजा काट रहा था, तो शाहरुख सुबह फोन पर होने वाली गुफ्तगू की सजा काट रहा था, और यारम अब जानबूझकर इन दोनों से बदला लेने के लिए बार बार अपने खून से भरा हुआ हाथ शाहरुख के रुमाल से साफ कर रहा था, और बार बार खिदर से फर्श पे पोछा लगवाता, क्योंकि उसे गंदगी बिल्कुल पसंद नहीं थी। इन लोगों ने सुबह से अभी तक खाने का एक नवाला भी नहीं खाया था, क्योंकि यारम का मूड इस वक्त के बाद ठीक नहीं हुआ था। शाहरुख इस वक्त रो रहा था जब उसने यारम को सर कहकर बुलाया था, और तब से लेकर अब तक इस वक्त को पछताता रहा था, क्योंकि यारम हर थोड़ी देर के बाद कहता, शाहरुख सर यहाँ आकर मेरा हाथ साफ करेंगे। वो हर बार खून से भरा हुआ हाथ साफ सवाल को बर्दाश्त करते हुए शाहरुख की हालत खराब हो चुकी थी। उसे उल्टियाँ आ रही थी, लेकिन डेविल के सामने ऐसी कोई भी हरकत अलाउड नहीं थी। जबकि खिदर जिसने फैसला किया था कि आज यारम इन लोगों के साथ लंच करे या ना करे, लेकिन हम उसके साथ खाना नहीं खाएंगे, क्योंकि वो गलत लोगों से हाथ मिला रहा है। लेकिन वो कहाँ जानता था कि अपनी इस गलती की वजह से उसे सारा दिन भूखा प्यासा रहना होगा, और अब भूख से बेहाल होते हुए खून से भरा फर्श साफ करके उसकी भूख भी बेमौत मर चुकी थी। आज यारम ने पहली बार इससे वो काम करवाया था जो शारिफ करता था। शारिफ तो सुबह उसका काम सुनकर खुश हो गया था, लेकिन आज वो शारिफ के हिस्से का काम करने वाला था। लेकिन जो काम यारम ने शारिफ के लिए मुकर्रर किया था, उसके बारे में शारिफ बेचारे ने कभी सोचा भी नहीं था। यारम के एक इशारे पर वो पैकेट से एक नया रुमाल निकाल कर उसके पास आता और उसके हाथ को साफ करने की कोशिश करता। यारम वाकई ही बहुत सफाई पसंद था। वो किसी कसाई की तरह आराम से कुर्सी पर बैठा इन लोगों की कटिंग कर रहा था, लेकिन मजाल था जो उसके कपड़े पर खून की एक बूंद गिरी हो, या उसके चेहरे और बदन या किसी और हिस्से पर कोई दाग आया हो। हाँ, उसका हाथ बार बार गंदा हो जाता था, जिसे शारिफ साफ कर रहा था। शारिफ और खिदर दोनों ही बस इस वक्त के गुजर जाने का इंतजार कर रहे थे। ये बात तो आज तारीख में रकम हो चुकी थी कि आइंदा वो दोनों डेविल के असूलों पर कभी उंगली नहीं उठाएंगे। अपना काम खत्म करके यारम कपड़े झाड़ता हुआ वहां से उठकर बाहर निकल गया, और फिर उसके पीछे ही वो दोनों अपनी उलझी हुई हालत में बाहर आए थे। यारम, तुमने हमें माफ कर दिया ना? खिदर ने से पूछा था। ये सारी बातें बाद में भी हो सकती हैं, पहले इन लाश के सारे पुर्जे इस वक्त इस बेवकूफ़ इंस्पेक्टर तक पहुंचा दो। उसने एक और ऑर्डर दिया और अपने रूम की तरफ जाने लगा। इधर अपनी टीम तक उसके ऑर्डर पहुंचाता खुद भी उसके पीछे पीछे शाहरुख को साथ ले आया था। यारम हमने सारा काम यारम हमने सारा काम कर दिया है, अब तो बताओ तुम हमसे नाराज नहीं हो ना? खिदर, शारिफ, मेरा दिमाग खराब ना करो, फिलहाल जाओ यहाँ से, बहुत वक्त गुजर गया है, मुझे भी अब चलना चाहिए, देर हो रही है, तू इंतजार कर रही होगी। और जाओ तुम लोग भी कपड़े बदल लो, कैसे अजीब से हुलिये में हो तुम दोनों, मुझे तो देखकर ही राहत महसूस हो रही है। वो अपना कोट कुर्सी से उतारते हुए बोला, यारम भाई प्लीज़ हमें माफ़ कर दीजिए, हमसे गलती हो गई, आइंदा हमसे कोई गलती नहीं होगी। शारिफ जो कब से उनकी बातें सुन रहा था, यारम को यूं नज़रअंदाज करते देख उसके पैरों में झुक गया। शारिफ, खिदर, क्या बचपना, उठो ज़मीन से, तुम जानते हो मुझे ये हरकतें पसंद नहीं हैं, यारम ने ज़रा सख्त लहजे में कहा। पसंद हो या ना हो यारम, बस तुम हमसे नाराज़ हो और ये बात हमारी बर्दाश्त से बाहर है, प्लीज़ हमें माफ़ कर दो, हमसे गलती हो गई। खिदर भी उसके पैर पकड़ चुका था। यार, मसला क्या है? तुम दोनों बेगैरतों सुकून से नाराज भी नहीं होने देते। यारम ने हार कर कहा, तो वो दोनों मुस्कुराते हुए ना सिर्फ उठ खड़े हुए बल्कि उससे चिपक भी चुके थे। कमीनों, क्या हालत कर दी मेरी, एक बार अपना हुलिया तो देख लेते। वो इन दोनों को समझाते हुए बोला, तो खिदर और शाहरुख दोनों का कहका बुलंद हुआ। बस तुम आइंदा हमसे नाराज नहीं होना यारम, हम सच में बेवकूफ़ हैं, हमने तुमसे एक बार नहीं पूछा कि आखिर तुम्हारा प्लान क्या है, बस अपने पास से ही अंदाज़ा लगाते रहे। खिदर ने सर झुकाकर अपनी गलती को कबूल किया। हाँ, तुम लोग सच में बहुत बेवकूफ़ हो, हमेशा उल्टे सीधे काम करते रहते हो। खैर, इन सब बातों को छोड़ो, लेकिन आइंदा ऐसे मेरे करीब मत आना। मुझे मेरे इतने करीब सिर्फ मेरी बीवी ही अच्छी लगती है, तुम जैसे गंदे और बदबूदार लोग नहीं। यारम ने उनकी हालतों की तरफ इशारा किया। हाँ बिल्कुल, हम कोई नफ्स से नाजुक थोड़ी हैं जो तुम्हें अच्छे लगेंगे। चल शाहरुख, जाकर नहा ले, मैं भी अपना हुलिया दुरुस्त करके घर जाने की तैयारी करता हूँ। अब वो दोनों पुरसकून थे। कल तक उनके दिमाग में बस यही एक सोच थी कि यारम के जाने के बाद ये किंग्स उनकी टीम के लिए बहुत मुश्किल पेश करेंगे। मुमकिन था कि वो उसी की गैर मौजूदगी में उन पर हमला करते। वो लोग सिर्फ और सिर्फ यारम की टीम का हिस्सा बनना चाहते थे, और यारम ऐसा नहीं करता तो किसी न किसी तरीके से उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते। तो पहले भी बहुत बार यारम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर चुके थे, लेकिन यारम ने कभी भी इन लोगों को
ان کے منصوبے میں کامیاب نہیں ہونے دیا۔ ان سب کی خواہش ایک ہی تھی، یارم کی جگہ پر قبضہ کر کے دبئی کا ڈان بننا، لیکن ایسے چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑوں کو یارم بہت آسانی سے جہنم تک پہنچا دیتا تھا۔ وہ سب کو موقع دے رہا تھا کہ شاید وہ سدھر جائیں، لیکن سدھرنے کے بجائے وہ لوگ اپنا ایک گینگ تیار کر چکے تھے، اور دبئی کے بہت سارے علاقوں میں وہ اپنی دہشت پھیلا چکے تھے، اور ان میں سے بہت سارے بے غیرت ایسے بھی تھے جو عورتوں اور بچوں کی عزت کے لیے خطرہ بن چکے تھے۔ یارم کی نظر بہت وقت سے ان لوگوں پر تھی، بس فی الحال وہ قانون کی نظر میں نہیں آنا چاہتا تھا، لیکن اپنے لوگوں کی سیفٹی کے لیے اسے یہ قدم اٹھانا پڑا۔ وہ سب ایک سے بڑھ کر ایک تھے۔ یارم اپنی ٹیم کے خلاف کچھ برداشت کر سکتا تھا، نہ ہی روح سے کیے ہوئے وعدے کو توڑ سکتا تھا۔ آج نہیں تو کل ان سب نے یارم کے قہر کا نشانہ بننا تھا، کیونکہ اپنے کاموں کی وجہ سے وہ یارم کی بیڈ لسٹ میں شامل ہو چکے تھے۔ اسی لیے یارم نے یہاں سے جانے سے پہلے ان سب کو ٹھکانے لگانے کا فیصلہ کیا تھا کہ اس کے جانے کے بعد اس کی ٹیم کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ اٹھانا پڑے۔ وہ جانتا تھا کہ اب سب پیچھے خضر سنبھال لے گا، اور اس کی مدد کرنے کے لیے شارف ہر وقت اس کے ساتھ موجود ہوگا۔ اب وہ روح کے ساتھ بے فکر ہو کر کہیں بھی جا سکتا تھا، اب اسے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں تھی۔ وہ پرسکون سا ہو کر گھر کی جانب آیا۔ لیلا اسے شام کو ہی فون کر کے بتا چکی تھی کہ وہ روح کے ساتھ بازار گئی تھی۔ دونوں نے خوب ساری شاپنگ کی ہے، اور اس کے بعد وہ اسے گھر چھوڑ کر اپنے گھر جا چکی ہے۔ اسی لیے یارم ڈائریکٹ اپنے گھر ہی آیا تھا، لیکن گھر کے دروازے پر قدم رکھتے ہی اس کا خون بھج اٹھا۔ سامنے بے وقوف پولیس والے کا نام جگمگا رہا تھا۔ جلدی بولو سارم، میں بہت تھکا ہوا ہوں، فی الحال کسی سے بات کرنے کا موڈ نہیں ہو رہا، اس نے بیزاری سے کہا۔ ہاں بالکل، ان حیوانوں کے جسم کے ٹکڑے کرتے ہوئے ہاتھوں میں درد ہو گیا ہوگا، کہو تو میں آ کر دبا دوں، اس نے بھرپور طنز کیا۔ کیوں، پولیس والے کی نوکری سے ریٹائرمنٹ لے رہے ہو کیا، جو کسی نئی نوکری کی ضرورت پیش آ گئی ہے؟ خیر فی الحال اس کی ضرورت نہیں ہے، اگر موڈ بن گیا تو تمہیں اس نوکری کے لیے رکھ لوں گا۔ اس کا انداز صاف مذاق اڑانے والا تھا۔ کیا بگاڑا تھا ان لوگوں نے تمہارا؟ تمہیں اندازہ بھی ہے ہم کتنے وقت ان لوگوں کو تلاش کر رہے تھے؟ سارم کو غصہ آنے لگا۔ اگر تم لوگوں کی تلاش نکارا ہے تو اس میں میرا کیا قصور؟ میرے ہاتھ آئے مارے گئے، اور ویسے بھی میں نے سنا ہے کہ قانون کے ہاتھ بہت لمبے ہوتے ہیں، تو تم اپنے لمبے ہاتھوں کی مدد سے بچا لیتے نا ان کو۔ یارم تمہیں احساس بھی ہے تم نے ایک دن میں 11 لوگوں کا قتل کیا ہے، اور وہ بھی کوئی عام انسان نہیں بلکہ جانے پہچانے مجرم، اور قانون کی نظر میں درندے تھے وہ لوگ۔ یارم اب تو سنبھل جاؤ، اب تو چھوڑ دو یہ ساری چیزیں، کیوں خود کو اس دلدل میں پھنسا رہے ہو؟ کیوں نہیں چھوڑ دیتے یہ سارے کام؟ چھوڑ دو سب کچھ یارم، اپنی زندگی میں آگے بڑھو، خود کو دیکھو، روح کو دیکھو، ایک نئی زندگی شروع کرو۔ سارم یار، تم تو اچھے خاصے بورنگ انسان ہو، اتنے فریش موڈ کے ساتھ گھر آیا تھا، بیڑا غرق کر دیا موڈ کا۔ چلو مجھے نصیحت ہوگی، آج کے بعد گھر آتے ہوئے کبھی تمہارا فون نہیں اٹھاؤں گا۔ خیر میں نے ایک فائل تیار کی ہے، اس کے مطابق ان سب لوگوں کو ڈھونڈنے میں تم کامیاب رہے ہو، لیکن افسوس کہ تم انہیں بچا نہیں سکے۔ تمہاری بہادری کے قصے ضرور چلیں گے، جانتا ہوں کہ تم نے یہاں کچھ نہیں کیا، لیکن میں نے سوچا کہ یہ کیس میں تمہارے آفیسر کے نام کر دوں، ہو سکتا ہے تمہیں اس بار پروموشن مل جائے۔ چلو اب میرا دماغ مت کھاؤ، گڈ نائٹ، فون رکھتے ہوئے دوستانہ انداز میں بولا، لیکن سارم آگے سے بنا کچھ بولے فون کے اندر سے آتی ٹوں ٹوں کی آواز سن رہا تھا۔ یہ آج یا کل کی بات نہیں تھی، یارم کو کچھ بھی سمجھاتا اس کے بس سے باہر تھا، لیکن وہ پھر بھی کوشش نہیں چھوڑتا تھا کہ شاید وہ اس کی بات کو سمجھ کر یہ گناہ کا راستہ چھوڑ دے۔ جن لوگوں کو یارم نے جان سے مارا تھا وہ یار کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے، تو پھر بھلا کیا دشمنی تھی یارم کی ان لوگوں کے ساتھ؟ سارم کو زیادہ افسوس اس بات کا تھا کہ وہ پچھلے کچھ عرصے سے اسی کیس پر کام کر رہا تھا، اور جلد ہی وہ ان لوگوں کو گرفتار بھی کرنے والا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی یارم نے انہیں جان سے مار کر راستے سے ہٹا دیا، اور سارم کی ساری محنت بری طرح سے برباد ہو گئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔